बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 25 अगस्त है और दिन है सोमवार का। अडयाला से आने वाली खबरें कुछ ठीक नहीं हैं। एक तो आज एक एफ़आईआर की दरख्वास्त दी गई है, उस एफ़आईआर की दरख्वास्त में भी कुछ चीज़ें हैं। इसके अलावा इमरान रियाज़ खान साहब ने भी कुछ चीज़ें बताई हैं, कुछ और भी हमें ज़राए जो हैं वो बता रहे हैं कि इमरान खान साहब को बहुत ज़्यादा उनको मेंटली टॉर्चर किया जा रहा है, उनको आइसोलेट कर दिया गया है। उनकी अहलिया बुशरा बीबी साहिबा को भी बहुत टॉर्चर किया जा रहा है। मुसलसल एक हफ़्ते से आपने देखा कि ये बात हो रही है सोशल मीडिया पर कि बुशरा बीबी को गंदा पानी जो है वो दिया जा रहा है, चाहे नहाने के लिए चाहे वज़ू के लिए। उनको उन जो एक वहाँ पे उनको जिस कैटेगरी में जो सहूलियात मिलनी चाहिए वो उनको नहीं मिल रही। उनको अपना नाश्ता खुद बनाना पड़ता है, कपड़े खुद धोने पड़ते हैं, फिर उनके पाँव पे ज़ख़म हैं, वो पट्टियाँ लगी हुई हैं, उनको भी टॉर्चर किया जा रहा है। और इस वक्त वाज़ेह तौर पर नज़र आ रहा है कि इमरान खान साहब के ऊपर जुल्म की इंतहा की जा रही है। और बताने वाले ये बताते हैं कि जब से इमरान खान कैद हुए हैं कभी भी इतनी बुरी सिचुएशन में इमरान खान को और बुशरा बीबी को नहीं रखा गया था जिस बुरी सिचुएशन में इस वक्त रखा गया। कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि जो अगर मैं बता दूं तो वो मेरा क्लिप तो बहुत ज़्यादा वायरल हो जाएगा, लेकिन लोगों के अंदर एक तशवीश पैदा हो जाएगी और लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो जाएंगे और फिर मतलब बड़ी चीज़ें उसके कंसिक्वेंसेस होंगे। मैं इसलिए उन चीज़ों पे नहीं जा रहा। लेकिन उस सब के बाद जब मैं पीटीआई की लीडरशिप का रवैया देखता हूँ तो वो इतना शर्मनाक है। ये ले ये चाबी वाले खिलौने, ये सरेंडर करदा लोग, ये मैं अब क्या इनको बुज़दिल जो हैं, जो इमरान खान के नाम पे जो एमएनए एमपीए बने, जो इमरान खान के नाम पे टिकट होल्डर थे, जो इमरान खान के नाम पे आज लीडर बने हुए हैं, इमरान खान की आइसोलेशन और तमाम चीज़ों पर मुकम्मल तौर पे इनकी ज़बानें बंद नज़र आ रही हैं। उसकी वजह यह है कि इनके मालिकों ने इनको कहा हुआ है कि तुम लोगों ने एक लफ्ज़ भी नहीं बोलना। इमरान खान अगर आज आइसोलेटेड है, अगर उस पर जुल्म जबर हो रहा है तो ज़ाहिर है आपको पता है इस कौन करवा रहा है और आगे आलाकार कौन कौन है, लेकिन उसमें तहरीक इंसाफ की बाहर लीडरशिप भी बराबर की शरीक है। मुझे एक बात बताइए कि अगर किसी का कोई अपना, मेरा कोई अपना अगर जेल के अंदर हो और मेरे ऊपर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी हो, यानी अगर मेरा भाई है, मेरी फैमिली का कोई मेंबर है और मेरे ऊपर उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है, अगर वो है और मैं और मेरी रिस्पॉन्सिबिलिटी है और मुझे पता चले कि उसको आइसोलेट कर दिया गया है, उसको टॉर्चर किया जा रहा है, तो मुझे बताएं कि क्या मैं आराम से बैठा रहूंगा हाथ पे हाथ रख के? ये पीटीआई की जितनी लीडरशिप है, जो इनके एमएनए एमपी और टिकट होल्डर हैं, ये सारे इमरान खान के नाम पे इनको वोट पड़ा है, लेकिन इमरान खान का ये नाम तक नहीं लेते। इमरान खान को जो टॉर्चर किया जाता है उस पर ये बात नहीं करते। इमरान खान को जो अजियत और तकलीफ इमरान खान उसके अहलिया को दी जा रही है उस पर बात तक नहीं करते। क्यों? क्योंकि इनको कह दिया गया है। मैं एक खबर की आपको तस्दीक कर रहा हूं, मैं आपको पूरी जिम्मेदारी और ईमानदारी से आपको इस खबर की तस्दीक कर रहा हूं कि ये जो फ़हीम अख्तर साहब ने जो एक व्लॉग किया है जिसमें उन्होंने पार्लिमानी पार्टी का इजलास का अंदरूनी अहवाल बताया, सियासी कमेटी के इजलास का और पार्लिमानी कमेटी के इजलास का उन्होंने अंदरूनी अहवाल बताया है। आप अगर फ़हीम अख्तर लिखेंगे यूट्यूब में तो फ़हीम अख्तर आपको उनका वो व्लॉग मिल जाएगा, आप वो देख सकते हैं। मैं एक चीज़ की आपको तस्दीक कर सकता हूँ कि पीटीआई के अरकान असम्बली की अक्सरियत एमएनएज और एमपीएज ये समझते हैं कि इमरान खान की पॉलिसी गलत है, हम इमरान खान की पॉलिसी पे मजीद नहीं चल सकते। इमरान खान फौज से टकराव चाहता है, हम फौज से टकराव नहीं कर सकते। और उन्होंने एमएनएज और एमपीएस की अक्सरियत ने हाथ खड़े कर दिए हैं और एमएनएस एमपीएस की अक्सरियत जो है वो इमरान खान के ट्वीट को रीट्वीट नहीं करते। इमरान खान को जो आइसोलेट कर दिया गया है उसके ऊपर कोई वीडियो पैगाम जारी नहीं करते, कोई ट्वीट नहीं करते, कोई अडयाला के बाहर नहीं आता। कल फिर अडयाला के बाहर देखें, इस वक्त इमरान खान की उनकी बहनों से मुलाकात बहुत नागुज़ीर हो चुकी है। अगर इमरान खान की उनकी बहनों से मुलाकात होगी तब चीज़ें क्लैरिफाई होंगी, वरना खबरें कोई अच्छी नहीं आ रही। और साथ ही आप देख रहे हैं कि सुहेल वड़ाई साहब ने कॉलम लिखा और उसमें कहा कि इमरान खान के साथ भुट्टो वाला सलूक हो सकता है, यानी खुदा न खास्ता उनका अदालती कत्ल हो सकता है, उनको जेल के अंदर मारा जा सकता है। इससे पहले 5 अगस्त को अलीमा खानम साहबा का बयान मौजूद है कि हमें धमकियां दी जाती हैं कि इमरान खान को जेल में कत्ल कर दिया जाएगा। इस वक्त जो इमरान खान के साथ हो रहा है वो पिछले 2 साल में कभी नहीं हुआ। इमरान खान को कोई मेरे ख्याल को 750 दिन तकरीबन हो गए उनकी कैद को, ना कैद को, और इस वक्त उनकी कैद को तहरीक इंसाफ की बाहर लीडरशिप ने नॉर्मलाइज कर दिया है। उनके साथ मुलाकातों की पाबंदी, मैंने एक सवाल किया ट्विटर के ऊपर, अगर इस सवाल का जवाब है पीटीआई की लीडरशिप के पास, उनकी लीगल टीम के पास, मुझे जवाब भिजवा दें, मैं अपने व्लॉग में बता दूंगा कि इमरान खान साहब जो हैं उनके साथ जो मुलाकातें नहीं करवाई जा रही, क्या आपने उसके ऊपर इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रजू किया है? अगर आपने इस्लामाबाद हाई कोर्ट में रजू किया तो उसके बाद आपने अर्ली हियरिंग की दरखास्तें डाली हैं। अगर आपने अर्ली हियरिंग की दरखास्तें डाली हैं तो क्या आपने मीडिया को बताया है? कितने वकील हैं जो इमरान खान की साथ मुलाकातों पे पाबंदी जो लगी हुई है इसका केस लगवाने के लिए कितनी बार वकला जो है वो इस्लामाबाद हाई कोर्ट गए हैं, कितनी उन्होंने प्रेस कॉन्फ्रेंसेस की हैं, कितनी उन्होंने प्रेस रिलीजें जारी की हैं,
کیا یہ معاملہ عمران خان کے ٹویٹر پہ جا کے سرچ کریں، عمران خان نے لکھا تھا اپنے ٹویٹ میں لکھوایا، یعنی وہ جو بیان تھا ان کا جیل سے آیا تھا کہ بیرسٹر علی ظفر جو ہیں وہ سپریم کورٹ سے رجوع کریں، جو میرے ساتھ ملاقاتیں نہیں ہو رہی، کیا انہوں نے سپریم کورٹ سے رجوع کیا ہے؟ دیکھیں تحریک انصاف اگر یہ کہتی ہے کہ عدالتوں سے انصاف نہیں ملتا، ہمیں بھی پتہ ہے، لیکن الٹیمیٹلی آپ نے عدالتوں کے اندر ایک نیریٹو بنانا ہے، آپ نے دباؤ بڑھانا ہے، اب دباؤ بڑھائیں گے تو کہیں نہ کہیں تھوڑا سا ریلیف جو ہے وہ مل سکتا ہے، اور لیکن ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھے ہیں، کیوں؟ چابی والے کھلونے ہیں، لے لے ہیں، ان کو کہہ دیا گیا ہے کہ تم لے لے، تم لوگوں نے ایسا کوئی حرکت نہیں کرنی، تم نے اسلام آباد ہائی کورٹ نہیں جانا، تم نے سپریم کورٹ کو درخواست لے کے نہیں جانا، اور علیمہ خانم جو پوری سنسیئرٹی کے ساتھ اپنے بھائی کے ساتھ کھڑی ہیں، ان کے بیٹوں کو اٹھا لیا گیا تاکہ اب وہ اڈیالہ نہ آئیں، وہ اسلام آباد ہائی کورٹ القادری کیس لگوانے کے لیے نہ جائیں، وہ کچھ اور نہ کریں۔ تو اس وقت عمران خان کے اوپر جو ظلم ہو رہا ہے اس میں آپ سب کو پتہ ہے، مجھے بتانے کی ضرورت نہیں ہے کہ ان کی لڑائی کس کے ساتھ ہے، کون یہ سب کچھ کروا رہا ہے، لیکن امپورٹنٹ یہ ہے کہ پی ٹی آئی کی لیڈرشپ اس پہ کیا کر رہی ہے، کیا وہ شور مچا رہے ہیں، کیا وہ دکھ اذیت و تکلیف میں ہیں، کیا وہ پریشان ہیں، کیا ان کو وہ ظلم جو عمران خان پہ ہو رہا ہے اس کا درد محسوس ہوتا ہے؟ بالکل نہیں ہوتا۔ یہ چابی والے کھلونے اپنی ایم این اے شپ، اپنی ایم پی اے شپ یہ بچا رہے ہیں، یہ بزدل ہیں، اور ابھی یہ سارا ان کا فوکس کس چیز پہ کہ محمود خان نے جگہ اپوزیشن لیڈر نہ بن جائے، ان کا فوکس کس چیز کے اوپر ہے کہ سینٹ میں علامہ راجہ ناصر عباس اپوزیشن لیڈر نہ بن جائے۔ پنجاب کے اندر ایک لڑائی چل رہی ہے کہ کون بنے گا اپوزیشن لیڈر، اور یہ جو الیکشن لڑنے والا معاملہ ہے، مجھے بتائیں کہ اور ایم این اے آ بھی جائیں تو اور ایم این اے آ جائیں گے، یہ 14 آج 16 ہو گئے ہیں، جو فیصلہ آباد والا آج کا فیصلہ ہے، 16 ایم این ایز، ایم پی ایز اور سینیٹرز ڈسکوالیفائی ہو چکے ہیں، ڈی سیٹ ہو چکے ہیں، کنوکٹ ہو چکے ہیں۔ اچھا یہ 16 آ جائیں گے تو پہلے جو بیٹھے ہیں اسمبلیوں کے اندر انہوں نے کون سے تیر مار لیں گے؟ یہ تیر مار لیں گے۔ اس وقت میرا خیال ہے تحریک انصاف کو سارا فوکس عمران خان کی آئسولیشن ختم کروانے پر، ان کے اوپر بشرا بی بی پہ جو ظلم ہو رہا ہے اس ظلم جبر بربریت کو ختم کروانے پہ ان کا فوکس ہونا چاہیے تھا، جو کہ ان کا فوکس نہیں ہے۔ تو بہرحال جی پہلے آتے ہیں اس چیز کے اوپر کہ آج تابش فاروق یہ عمران خان صاحب کی بہنوں کے ساتھ آپ کو نظر آتی ہیں، ینگ ایک وکیل ہیں، اور یہ جو آج انہوں نے درخواست دی ہے، یہ درخواست پی ٹی آئی کی سینئر لیڈرشپ کو دینی چاہیے تھی، یہ پی ٹی آئی کے بڑے وکلا کو دینی چاہیے تھی۔ بہرحال جی کسی نہ کسی نے تو ہمت کی ہے، کسی نے تو بہادری دکھائی ہے، کریڈٹ گوز ٹو تابش فاروق صاحبہ، اور تابش فاروق ظاہر ہے اب ان پہ پریشر بھی بہت زیادہ آئے گا، اور آپ دیکھتے ہیں کہ یہ ایف آئی آر تو درج نہیں ہوگی۔ اب دیکھنا ہے کہ تحریک انصاف کی لیگل ٹیم آئی ایل ایف اس ایپلیکیشن کے اوپر ایف آئی آر درج نہ ہونے پر کیا 22 کی ایپلیکیشن دے گی عدالت میں؟ میں آپ کو بار بار ایک چیز عرض کر رہا ہوں، آج یہ 22 میں جائیں عدالت، وہاں سے فیصلہ کروائیں 10 دن میں، اس کے بعد ہائی کورٹ جائیں 1-1.5 ماہ میں، وہاں سے فیصلہ کروائیں، پھر سپریم کورٹ لے آئیں۔ ہوتا یہ ہے کہ جو بھی معاملہ سپریم کورٹ پہنچتا ہے وہ انٹرنیشنل میڈیا اس کو کور کرتا ہے۔ ابھی یہ 9 مئی کے اوپر عمران خان کو ضمانتیں ملی، کیوں اتنا تہلکہ مچ گیا؟ انٹرنیشنل میڈیا وہاں پر موجود تھا، پوری دنیا کے میڈیا میں رپورٹ ہوا، خبر انہوں نے لگائی ہے یہ نہیں لگائی، پوری انٹرنیشنل میڈیا کو رپورٹ ہوا، انٹرنیشنل میڈیا کے نمائندے کمرہ عدالت کے اندر موجود تھے، اور پاکستان کے اندر جو میڈیا سارے موجود تھے، اور بات ہی عمران خان کے حق میں نیریٹو بنا۔ سپریم کورٹ میں جو بھی معاملہ آئے گا وہ عمران خان اور پی ٹی آئی کو فائدہ ہوگا، چاہے وہ کیس ہار بھی جائیں، نیریٹو تو بنے گا انٹرنیشنلی۔ اب آئیں جناب، تابش فاروق صاحبہ نے ایک ایپلیکیشن دیا بخدمت جناب سی پی او صاحب راولپنڈی، درخواست برائے اندراج مقدمہ جناب علی۔ یہ انہوں نے سی پی او کی اس لیے ایپلیکیشن دیا ہے کہ جو متعلقہ تھانہ ہے اس کے ایس ایچ او کو بھی انہوں نے نامزد کر دیا ہے، اور اس میں وہ تو ایپلیکیشن لے نہیں رہے۔ اچھا ایک چیز اور ہے، میں شروع میں بتا دوں، آپ میں سے بہت سے لوگ یہ تنقید کریں گے کہ عمران خان کے اوپر ظلم تو اسٹیبلشمنٹ کر رہی ہے، یہ کروا رہی ہے، تو ان کا تو نام ہی نہیں ہے۔ دیکھیں جب آپ نے ایف آئی آر کی درخواست دینی ہے تو اس میں آپ نے ایک ہیرارکی کو اسٹیبلش کرنا ہے کہ یہ لوگ ان عہدوں پر ہیں۔ مسئلہ یہ ہے کہ اسٹیبلشمنٹ اگر کروا بھی رہی ہے تو وہ انہی کرداروں کے ذریعے کروا رہی ہے، تو جب آپ ان موروں کے نام لیں گے اور ان کے اوپر ایف آئی آر کی درخواست دیں گے تو الٹیمیٹلی ہیٹ وہیں تک پہنچے گی جہاں تک پہنچنی چاہیے، کیونکہ اس کی وجہ یہ ہے کہ ہیرارکی کے اندر اسٹیبلشمنٹ کہیں نہیں ہے، قانونی طور پر ملک میں قانون اور آئین ہے نہیں، سب کچھ اسٹیبلشمنٹ ہی کنٹرول کر رہی ہے، اس میں کوئی شک نہیں ہے۔ لیکن جب ایف آئی آر کی آپ نے درخواست دینی ہے تو آپ نے وہ نام لکھنے ہیں جس کو آپ نامزد کرنے کو جسٹیفائی کر سکیں۔ اب انہوں نے کیا لکھا ہے؟ انہوں نے کہا کہ گزارش ہے کہ تابش فاروق ایڈوکیٹ ہائی کورٹ، انہوں نے اپنا ایڈریس لکھا کہ راولپنڈی کی رہائشی ہوں، جناب علی سائلہ مندرجہ ذیل اشخاص: نمبر 1 مریم نواز سی ایم پنجاب، اے ایس پی زینب، اعزاز ایس ایچ او تھانہ صدر بیرونی، سلیم انچارج چوکی اڈیالہ جیل، محمد اسلم ثاقب ایس ایچ او، غفور انجم سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل راولپنڈی، سبتین ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اور دیگر مرد و خواتین پولیس اہلکاروں کے خلاف قانونی کارروائی کی دعوے دار ہوں۔ یہ بات ذہن میں رکھیں کہ اگر عمران خان کو خدا نہ خواستہ کوئی نقصان پہنچا تو یہ تو اب نامزد ہو گئے ہیں یہ لوگ، اور دوسری بات یہ کہ باقیوں کو عمران خان نے نامزد کیا ہوا ہے۔ اور ایک چیز ذہن میں رکھیں، اس وقت مسلسل بات کی جا رہی ہے کہ عمران خان کو بھٹو بنا دیا جائے گا،
کوئی آپ نے شور سنا ہے پی ٹی آئی کا؟ یہ تو پی ٹی آئی تو کوحرام برپا کر دیتی. کل بھی سہیل وڑائی صاحب نے عالیہ شبیر صاحبہ کو انٹرویو دیا, انہیں بات پر قائم ہے کہ عمران خان کو بھٹو بنایا جا سکتا ہے, عمران خان کو جیل کے اندر قتل کیا جا سکتا ہے, عدالتی قتل ان کا ہو سکتا ہے, اور وہ کہہ رہے ہیں اس کا ملک کو نقصان ہوگا. قائم ہے اپنی بات کے اوپر سہیل وڑائی, لیکن پی ٹی آئی والے اس معاملے کو اٹھا ہی نہیں رہے. حیران کن بات ہے کہ اتنے بڑے بڑے کالم چھپ گئے, اہم ملاقات کے بعد سہیل وڑائی یہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان کا عدالتی قتل ہو سکتا ہے, اور پی ٹی آئی اس کے اوپر بات ہی نہیں کر رہی. یہ تو وہ چیز ہے کہ پی ٹی آئی کو آسمان سر پہ اٹھا لینا چاہیے تھا. یہ عدالت پہنچ جاتے, پریس کانفرنس سے کرتے, چیف جسٹس سے ملاقات کا ٹائم مانگتے, یہ تو کوحرام برپا کر دیتے. لیکن کوئی بات نہیں ہے, کوئی پریس کانفرنس نہیں ہے, کوئی انگریزی میں پریس کانفرنس نہیں ہے, کوئی اردو میں پریس کانفرنس نہیں ہے, کوئی ویڈیو پیغامات نہیں ہے, کوئی تحریری اپلیکیشن نہیں ہے. اور اب تابش فاروق جو ایک وکیل ہے, ینگ وکیل ہے, کہاں ہیں یہ بڑے بڑے نام, کہاں ہے آئی ایل ایف, کہاں ہے آئی ایل ایف کے عہدے داران, کہاں ہیں یہ 50 جو وکیل جن کو عمران خان نے ایم این اے کے ٹکٹ دیے, کہاں ہیں یہ 50 وکیل جو عمران خان کے نام پہ آج بڑے بڑے لیڈر بنے ہوئے ہیں. پھر تابش فاروق آگے لکھتی ہیں کہ جناب عالی, مریم نواز سی ایم پنجاب کی ماں پر غفور انجم سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل اور ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اڈیالہ جیل جو ہے وہ عمران خان کے انہوں نے تمام حقوق سلب کر دیے ہیں. عمران خان کو 22 گھنٹے 7/8 کے سیل میں بند رکھنا اور چہل قدمی اور چہل پہل نہ کرنے دینا, سورج کی روشنی نہ دیکھنے دینا. اب آپ یہ سنتے جائیں جو چیزیں انہوں نے لکھی ہیں, ذرا امیجن تو کریں, آپ اگر بغیر قید کے اپنے گھر میں آپ اس حالت میں ہو تو آپ کی کیا حالت ہوگی. لیکن عمران خان اس حالت میں, اور باہر ان کو فکر ہی نہیں ہے, ان چابی والے کھلونوں کو, ان لیلوں کو ان کو فکر ہی نہیں ہے, ان کو اپنی مراد, یہ بزدل ہیں, یہ ڈرتے ہیں بات کرنے سے. اور جب سوشل میڈیا بات کرتے ہیں تو جا کے سوشل میڈیا کی ایجنسیوں کو شکایتیں لگاتے ہیں کہ جی ہم تو کچھ نہیں کرنا چاہتے, یہ سوشل میڈیا ہمارے اوپر دباؤ بڑھا دیتا ہے, آپ ان کو اٹھائیں, فلانے کو اٹھائیں, فلانے کو اٹھائیں, یہ کرواتے ہیں یہ لے لے ایجنسیوں کو کہہ کے. اچھا, وہ کہتی ہیں کہ 22 گھنٹے عمران خان کو ایک چھوٹے سے سیل میں بند رکھا جاتا ہے, ان کو چہل پہل نہیں کرنے دی جا رہی, سورج کی روشنی کو نہیں دیکھنے دی جا رہی, ان کی بجلی بند کر دی جاتی ہے, ان کو صاف پانی نہیں دیا جا رہا, کتابیں ان کو نہیں دی جا رہی, فیملی ممبران کی ایکسیس نہیں ہے, ان کی اپنے بیٹوں سے بات نہیں کروائی جا رہی, ان کی جو اہلیہ ہے ان سے, بشرا بی بی جو جیل میں قید ہیں ان سے ملاقات جو ہے وہ نہیں کروائی جا رہی, ان کے ڈاکٹرز کی ایکسیس نہیں ہے, عاصم یوسف صاحب, فیصل سلطان صاحب, سمینہ نیازی صاحبہ. پھر وہ کہتی ہیں کہ ہائی کورٹس کے آرڈرز کی نافرمانی اور توہین جیسے سنگین جرائم کا ارتکاب کر رہے ہیں یہ 8 لوگ جن کے نام میں اوپر بتا چکا ہوں. آگے وہ کہتی ہیں کہ جناب علی یہ تمام جرائم سی ایم پنجاب مریم نواز کی ہدایت پر کیے جا رہے ہیں, چونکہ اڈیالہ جیل راولپنڈی سی ایم پنجاب کی حدود میں آتا ہے, جس بابت مریم نواز خود کئی دفعہ اپنی تقاریر میں یہ دھمکیاں دے چکی ہیں کہ عمران خان ایک فتنہ ہے جسے ختم کیا جا رہا ہے, جسے ختم کیا جانا اور ختم کیا جا رہا ہے. جناب علی, اس بابت میں نے پہلے بھی ایک درخواست جناب کے پاس دائر کی تھی جس پر ایف آئی آر درج نہ کی گئی. جناب علی, عمران خان جو کہ قیدی ہے اور اس قیدی کے جائز حقوق فراہم نہ کرنے پر تمام مدرجہ بالا اشخاص کے خلاف قانونی کارروائی کی استدعا کرتی ہوں. جناب علی, زینب اے ایس پی, اعزاز ایس ایچ او, سلیم انچارج چوکی اڈیالہ, محمد اسلم ثاقب ایس ایچ او اور مزید 2 خواتین پولیس اہلکاران انہوں نے با صلاح و مشورہ ہو کر عمران خان کی فیملی ممبران علیمہ خانم, ڈاکٹر عظمیٰ خان, نورین نیازی اور دیگر فیملی ممبران کو باوجود عدالت کے حکم یعنی اسلام آباد کورٹ کے حکم کے باوجود ہر منگل کے روز اڈیالہ جیل کے گیٹ نمبر 5 تک غیر قانونی ناکہ بندی کرتے ہوئے چکری انٹرچینج جو ہے وہاں پر روک لیا جاتا ہے اور آگے ان کو نہیں آنے دیا جاتا. آگے وہ کہتی ہیں کہ عمران خان کی بہنوں کو ہراساں کیا جاتا ہے, پریشان کیا جاتا ہے. یہی نہیں بلکہ 4-5 گھنٹے اڈیالہ سے کچھ کلومیٹر دور انلیگل طور پر ان کو جو ہے وہ کیا جاتا ہے, ان کو روکا جاتا ہے, ان کو حراست میں لیا جاتا ہے. اور شام کے وقت اندھیرے میں 3 بہنوں کو بما فیملی ممبرز غیر قانونی طور پر قیدی وین میں ڈال کر زبردستی اغوا کرتے ہوئے چکری انٹرچینج کے علاقے میں بے جار و مددگار بے ساز و سامان جو ہے وہ اتار کر کھلے آسمان میں چھوڑ دیا جاتا ہے, جو کہ تمام تر فیملی ممبرز کی زندگیوں کو خطرے میں ڈالتا ہے. جناب علی, پولیس ملازمین کے اس غیر قانونی عمل کی وجہ سے فیملی ممبرز اڈیالہ جیل کے گیٹ نمبر 5 تک نہیں پہنچ پاتے اور پولیس آئے روز ہر منگل بہنوں کو زد و کوب کرتے ہوئے زور زبردستی سے پولیس وینز میں اغوا کر کے سنسان جگہ پر اتارنا اور خود چلے جانا غیر آئینی اور غیر قانونی ہونے کے ساتھ ساتھ ایک سنگین جرم بھی ہے, جو کہ میڈیا, سوشل میڈیا اور توہین عدالت کی پیٹیشن کی صورت میں ریکارڈ کا حصہ ہیں. جناب علی, مدرجہ بالا واقعات کی روشنی میں سی ایم پنجاب کی ماں پر سپرنٹینڈنٹ جیل, ڈپٹی سپرنٹینڈنٹ اور وہ باقی جن کے نام ہیں ان کے خلاف عمران خان کے حقوق سلب کرنے اور عمران خان کی فیملی بالخصوص عمران خان کی بہنوں کو اغوا کرتے ہوئے سنسان جگہ پر ان کو جو چھوڑا جاتا ہے اس میں ان کی زندگی کو جو خطرے میں ڈالا جاتا ہے, اس پر انہوں نے کہا ہے کہ ان کے خلاف جو ہے وہ ایف آئی آر درج کی جائے اور ان کے خلاف قانونی کارروائی کی جائے. یہ انہوں نے
भेजा है बाय डॉक, क्योंकि वजह यह है कि ये एप्लीकेशन नहीं ली जा रही। अब आते हैं एक और स्टोरी के ऊपर। ये स्टोरी जो है वो समी इब्राहिम साहब कर चुके हैं, और आप देखें कि मुल्क के अंदर हो क्या रहा है, किस तरह से जो है वो चीज़ें हो रही हैं। ये जनाब एक स्टोरी है, समी इब्राहिम साहब ने ये फैक्ट्स बताए हैं कि जनाब एक ठेका है सड़क का, और ये मैं सारी आपको चीज़ बताता हूँ। ये ठेका कहाँ से कहाँ तक है। ये ठेका है जनाब 142 अरब रुपए का ये प्रोजेक्ट है, और जो एक चीनी कंपनी जो है और उनके कंसोर्शियम है जिनको अवार्ड हुआ है, और लेकिन जो सेनेटर हैं अब्दुल कादिर और सेनेटर अहमद खान, इनके ऊपर इल्ज़ाम है कि इनकी जो कंपनियां हैं ZKB और मेट्रोकॉन, उनको जो है वो बोली ज़्यादा उन्होंने दी थी, इसलिए उनको नहीं मिला था। तो अब जब उन्होंने बोली ज़्यादा दी और एक चीनी कंपनी ने बोली कम दी, और उनके कंसोर्शियम था उन्होंने बोली कम दी, तो जाहिर है जो कम बोली देता है उसको मिल जाती है। इन्होंने दी 155 अरब की बोली, उन्होंने दी 142 अरब की बोली, अब उनको मिल गया कॉन्ट्रैक्ट। अब ये क्योंकि एक सेनेट की कमेटी में मौजूद हैं, वहाँ पे ये हिरासा कर रहे हैं, वहाँ पे ये कुछ गैर कानूनी तौर पे चीज़ें मंगवा रहे हैं, थ्रेट कर रहे हैं मुतल्लिका इदारे को कि ठेका इनकी कंपनियों को दिया जाए। कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट की इससे बुरी मिसाल क्या हो सकती है। और ये जनाब है, मैं आपको इसका पूरा बता देता हूँ कि ये रोड कहाँ से कहाँ तक बनना है। एक तो यह है कि चीन की एक कंपनी की क़यादत में एक ये मुश्तरका मंसूबा है, एक JV है, जिसमें ये हाईवे का एक प्रोजेक्ट है, और ये N55 जो इंडस हाईवे की तोसी का से मुतल्लिक है। और ये जो कंसोर्शियम है इसमें NXCC जो चीनी कंपनी है, और पाकिस्तान की रुस्तम एसोसिएट्स और डायनामिक एसोसिएट्स, ये 3 कंपनीज का कंसोर्शियम है। और ये 326 किलोमीटर का ट्रैक है, राजनपुर, डेरा गाजी खान, डेरा इसमाइल खान। 2 लेन सड़क को 4 लेन जदीद हाईवे में तब्दील किया जाना है, और ज़ाहिर है इससे इलाके को फ़ायदा होगा, ट्रांसपोर्टेशन बेहतर होगी। और इसकी जो है वो बिडिंग हुई, और बिडिंग में 13 अरब से ज़ायद की बचत हुई। क्यों? क्योंकि इन्होंने, जो मैंने आपको बताया कि इन्होंने जो कंसोर्शियम है जिन्होंने ये बिडिंग जीती, उन्होंने 142 अरब की बिड दी, और जो नाकाम हुए उन्होंने 152 अरब की दी। अब मसला ये है कि जिनको कॉन्ट्रैक्ट नहीं मिला, तो वो उस वजह से सेनेटर अहमद खान के वालिद, जो बताया जाता है कि ZKB के बड़े शेयर होल्डर हैं, और सेनेटर अब्दुल कादिर वो जो हैं मेट्रोकॉन के डायरेक्टर भी हैं और शेयर होल्डर भी हैं, और अहमद खान ने खुद ZKB की नाकाम बोली जो है वो जमा कराई। तो अब इल्ज़ाम ये लग रहा है कि दोनों सेनेटर जो हैं वो पार्लिमानी कमेटियों के जरिए दबाव डाल रहे हैं, NHA और वजारत इक़्तिसादी अमूर जो है उस पर हमले कर रहे हैं, ताकि इस मनसूबे को रुकवाया जा सके, इस कॉन्ट्रैक्ट को रुकवाया जा सके। और ADB का मौक़िफ़ है कि जो खुफिया प्रोक्योरमेंट डॉक्यूमेंट्स हैं वो कमेटियों को नहीं दिए जा सकते, और वो कहते हैं कि क़वायद के मुताबिक मालूमात और अवार्ड मुकम्मल होने से पहले जो है मालूमात जो है वो ज़ाहिर नहीं हो सकती। इकनॉमिक अफेयर डिवीजन का कमेटी पर उनका इल्ज़ाम है कि खुफिया बिडिंग डाटा जो है वो सामने लाया गया, जो ज़ाब्तों की खिलाफ वर्जी है, और ज़ाहिर है ये मनसूबा लेट भी हो सकता है, और इसमें जो है वो कीमत भी बढ़ सकती है। मेरा ख्याल है कि जो भी इसका मुतल्लिका कोई इदारा है वो इस सारे मामले को देखे कि ये जो कन्फ्लिक्ट ऑफ इंटरेस्ट के इल्ज़ामात लग रहे हैं 2 सेनेटर्स के ऊपर, क्या ये दुरुस्त हैं, और अगर ये दुरुस्त हैं तो उनके खिलाफ क्या कार्रवाई की जाती है। लेकिन मसला ये है, इस वक्त हम पाकिस्तान के अंदर देख रहे हैं कि जो भी इस निज़ाम का हिस्सा है, जो भी इस करप्ट निज़ाम का, इस जालमाना जबराना निज़ाम का हिस्सा है, उसको खुली छूट दे दी गई है। वो जैसे मर्जी करे, जो मर्जी करे, चाहे उससे पाकिस्तान को नुकसान होता है होता रहे, लेकिन उनको लाडलों लाडलियों को कुछ नहीं कहना जो इस निज़ाम के साथ चल रहे हैं। तो बहरहाल जी, इस स्टोरी पे देखते हैं कि चीज़ें जो है वो कैसे आगे बढ़ती हैं और क्या होता है। मुझे अपनी दुआ में याद रखें। अल्लाह करीम हम सबका हामी नासर हो। अल्लाह हाफ़िज़।